मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। मैं हूं आपका मेजबान पादरी मकबूल जॉर्ज और आप देख रहे हैं प्रोग्राम खुदा के लोग। नाज़रीन, मसीह यीशु की विलादत, उसका तजस्सुम, हर सू रौनक, हर सू उजाला, हर सू नूर। हम मसीह यीशु की विलादत की जब बात करते हैं, उसकी पैदाइश की जब बात करते हैं, तो चेहरे चमक उठते हैं, जिंदगियों में एक चमक सी आ जाती है। और अगर हम तूल अर्ज़ की बात करें तो दुनिया का कोई ऐसा मुल्क नहीं है, दुनिया का कोई ऐसा कोना नहीं है जहां पर इस त्योहार को, मसीह यीशु की विलादत को ना मनाया जाता हो। हर जगह पर अपने रवायात के मुताबिक, कलाम मुकद्दस के मुताबिक लोग इस क्रिसमस को, इस बड़े दिन को सेलिब्रेट करते हैं। और हम ये भी देखते हैं कि जहां पर ट्रेडिशन की बात आती है, जहां पर रवायात की बात आती है, तो हम बहुत सी तैयारियों को मसीह यीशु की विलादत के हवाले से देखते हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात जो यहाँ दिलों के अंदर खुशी है, चेहरों पर रौनकें हैं, वो सिर्फ एक ही बात है कि मेरा और दुनिया का निजात दहिंदा आने वाला है। और यही वजह है कि इस त्योहार को दुनिया में एक मुकाम हासिल है। शायद अगर ये कहा जाए कि दुनिया का ये वाहिद त्योहार है जो हर कौम और नस्ल जो है वो इसे बड़े जोश के साथ, अकीदत और एहतराम के साथ मनाते हैं। मेरे लिए, मैं समझता हूं कि हम पर खुदा का फजल हुआ, उसका रहम हुआ, उसकी मोहब्बत हम पर हुई कि उसने हमें 2022 का ये दिन बख्शा। 2022 के इन अयाम में उसने हमें जिंदगी, तंदुरुस्ती और सेहत अता की कि हम इन दिनों को मना सके। हम यीशु के तजस्सुम को, उसके पैदा होने को, वजह क्या थी, क्यों वो पैदा हुआ। यकीनन बनी नो इंसान गुनाह में घिरे थे, मुश्किलों में घिरे थे, बदी में घिरे थे। और वो आयत बहुत खूबसूरत है कि देखो एक हमारी हमला होगी और बेटा जनेगी और उसका नाम इम्मानुएल रखेंगे, जिसका तर्जुमा है खुदा हमारे साथ। जब वो हमारे साथ है तो मेरे अजीजों, फिर मुझे और आपको मखलसी रिहाई और निजात मिल गई। और फिर उसने कहा कि उसका नाम यीशु रखना, क्योंकि वो अपने लोगों को उनके गुनाहों से क्या देगा, निजात देगा। वो मुझे और आपको निजात देने के लिए आया है। आज का हमारा प्रोग्राम क्रिसमस स्पेशल प्रोग्राम है, बड़े दिन का एक स्पेशल प्रोग्राम है। और आज हम मौजूद हैं सेंट्रल ब्रुक्स मेमोरियल चर्च है, जो पाकिस्तान में, जिसे हुर्फे आम में 74 गार्डन के नाम से भी लोग जानते हैं। आज हम इस प्रोग्राम को यहाँ पर करने के लिए आए हैं। हम आपको इस चर्च के बारे में भी बताएंगे, चर्च की रौनक जो इस वक्त है, हम वो भी आप लोगों को दिखाएंगे कि किस तरह से मसीह यीशु के तजस्सुम की इस हकीकत को मनाने के लिए चर्च को किस तरह से सजाया गया है। आए आज के इस प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं। और आज हमारे साथ मौजूद है सेंट्रल ब्रुक्स मेमोरियल चर्च के प्रेस्बिटर इंचार्ज मोहतरम जनाब पादरी शमाउ अय्यूब साहब। आए उनसे मिलते हैं और आज के इस प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं। पादरी साहब, आज के इस स्पेशल प्रोग्राम में, गवाही टेलीविजन में, जो कि खुदा के लोग का, आज मैं इस प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहता हूँ। बहुत शुक्रिया मकबूल साहब। मैं बेहद शुक्रगुजार हूँ गवाही चैनल का, उनकी सारी खिदमत का जो बशारत के ताल्लुक से है। और मैं समझता हूँ कि एक बड़ा कंसर्न, एक बड़ा बोझ है जो वो लेकर दुनिया में इसकी नशरियात को जो है वो शाया करते हैं। मैं बिलखुसूस शुक्रगुजार हूँ अपने हम खिदमत भाई सरफराज विलियम साहब का, जो चेयरमैन है गवाही चैनल के, और आपका इस लिहाज से कि आप हमेशा हमें मदऊ करते हैं और इस प्रोग्राम में हमें शामिल करते हैं। और मेरे लिए ये बड़ी ऑनर है कि आपने मुझे मदऊ किया ताकि क्रिसमस के ताल्लुक से जो सवाल आप करना चाहें मैं उसका जवाब दे सकूँ। हम बात कर रहे हैं मसीह यीशु के विलादत के हवाले से। अगर हम इस लफ्ज को देखें कि तजस्सुम मसीही इलाहियात में, तो मैं ये जानना चाहूंगा कि इस लफ्ज के मायने क्या है, अहमियत क्या है, या हकीकत क्या है। साहब, मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ जो आपने सवाल उठाया है, वो हमारे ईमान का बड़ी बुनियादी सवाल है और खुदावंद यीशु मसीह की ज़ात अक़दस से उसका ताल्लुक है। तजस्सुम जो है, इसका नज़रिया कहाँ से आया, ये बात बड़ी मानी खेज है।
اب آپ دیکھیے کہ مقدس یوحنا رسول جو ہے وہ اپنی انجیل مقدس میں یہ بیان کرتا ہے، اور میں سمجھتا ہوں مقدس یوحنا کی انجیل کے پہلے باب کی پہلی جو 18 آیات ہیں وہ ایکچوئل انجیل کا دباچہ ہے، اور اس کے اندر جو وہ بیان کرتا ہے وہ خداوند یسوع مسیح کی ذات اقدس کو خدا کا ازلی کلمے کے طور پر بیان کرتا ہے، اور وہ کلمہ جو ہمارے ساتھ رہا، اور خاص بات یہ بھی ہے کہ وہ انسان بنا۔ تجسم کا معنی یہ ہے کہ وہ انسانی روپ میں آیا، انسانی روپ میں ظاہر ہوا۔ ہم پیدائش کے تعلق سے خداوند یسوع مسیح کی خوشی کو سیلیبریٹ کرتے ہیں، لیکن اس کے اندر جو تھیولوجیکل معنی ہے میں اس کو اور زیادہ بیان کروں تو یہ ہے کہ ہم یہ کہیں کہ وہ مبعوث ہوا، وہ ظاہر ہوا ہے، کیونکہ خداوند یسوع مسیح کی ذات جو ہے وہ ظاہر ہوئی ہے۔ اور اگر ہم پہلی ہی آیت جو مقدس یوحنا کی انجیل ہے وہ ہماری رہنمائی کرتی ہے اس تجسم کے تصور کو، کہ ابتدا میں کلام تھا، کلام خدا کے ساتھ تھا، کلام ہی خدا تھا۔ اور اگر اس کو ایکسٹینڈ کرتے ہوئے 14ویں آیت جو ہے وہ بڑی کلیئرلی اس کو بیان کرتی ہے کہ کلام مجسم ہوا، اور مجسم کا مطلب ہے جسم اختیار کیا۔ اور دیکھیں جو خدا کا ازلی کلمہ تھا، جو خدا کے اندر تھا، خدا کی ذات کے اندر تھا، وہ کیا ہوا ہے جو مقدس یوحنا بیان کر رہا ہے کہ ابتدا میں کلام تھا، تو وہ کلام جو ازل سے تھا، یعنی ابتدا کی بات کرتا، ازل کی بات کرتا، ازلیت کی بات کرتا، جو مسیحی ایمان ہے اس کو اگر ہم دیکھیں تو خداوند یسوع مسیح کی ذات اقدس میں ہم اس کو یہی کہتے ہیں کہ وہ ازلی ہے، وہ ابدی ہے۔ تو اس ازلی اور ابدیت کے تعلق کو اگر ہم بیان کریں تو اسی کے اندر اس کی ذات ہے، اور وہ کلمہ جو ہے وہ مجسم ہو گیا، جسم اختیار کر گیا۔ اب ایک اور چیز بات دیکھیں کہ آپ غور کریں، جب چرواہے آدھی رات کو خدا کا فرشتہ جبرائیل وہاں پر ظاہر ہوتا ہے تو وہاں پر ایک بات وہ کرتا ہے، 3 باتیں کرتا ہے کہ بشارت کیا دیتا ہے ان کو، کیا داؤد کے شہر میں تمہارے لیے ایک منجی پیدا ہوا، یعنی مسیح اور خداوند۔ جو لفظ خداوند ہے اگر اس کے لغوی معنی دیکھیں تو وہ مالک ہے۔ ایمانی نقطہ نگاہ کیا ہے؟ ایمانی نقطہ نگاہ یہ ہے کہ خدا مجسم ہوا، خداوند کا مطلب یہ ہے خدا انسانی روپ میں آیا۔ تو انکارنیشن کا جو کانسیپٹ ہے وہ 3 میں سمجھتا ہوں قوموں کے اندر بڑا واضح ہے۔ ایک تو یہ جو بیان ہے یہ پوری بائبل کے اندر نہیں ہے، یہ جو آیت میں نے کوٹ کی ہے مقدس یوحنا کی انجیل کی پہلی آیت، یہ تصور، یہ خیال، یہ پرسپیکٹو پوری پرانے عہد نامے میں کہیں نظر نہیں آتا، کہیں نظر نہیں آتا۔ اور یہ کیوں آ؟ یہ انجیل کے اس کے مقصد کو سمجھنا ہے۔ انجیل کا مقصد کیا تھا یونانیوں کے لیے؟ یہ یونانیوں کی بات کرتا ہے، وہ کلمہ کیا ہے وہ ریشنلی اس کو بیان کرتا ہے، وہ تھیولوجیکل نہیں بیان کر رہا، کیونکہ وہ تو مسیح کو نہیں جانتے تھے، ٹھیک ہے۔ ایک بات ستوکیوں کی بات ہے، اور پھر یہودیوں کی بات ہے، یہودی تو مسیح کو جانتے ہیں، ستوکی بھی جانتے ہیں، لیکن یونانی نہیں جانتے تھے۔ یونانی ریشنلی کلمے کو جانتے ہیں، اور کلمہ مطلب لوگوس، تو لوگوس کے معنوں کو اگر ہم سمجھیں گے تو وہ یہی ہے، وہ اس کو اس کے بیان سے بیان کر رہا ہے، تو وہ کلمہ کیا ہے وہ مجسم ہوا۔ اور ایک اور بات اگر ہم ابراہیمک ریلیجن کو دیکھیں تو ابراہیمک ریلیجن کے اندر کیا بات ہے؟ ابراہیمک ریلیجن کے اندر یہودی تو سمجھتے ہیں خدا کے کلمے کو، ٹھیک ہے، اور مسیحی تو ہم ایمان رکھتے ہیں مسیح یسوع کی صورت میں وہ مجسم ہو گیا۔ اور کلمۃ اللہ کون کہتے ہیں؟ کلمۃ اللہ علیہ السلام کے اندر ہے، تو کلمۃ اللہ تو وہ بھی مانتے ہیں، تو کلمۃ اللہ وہی ہے کہ اللہ کا کلمہ۔ تو بات ہم اس کو ایکسٹینڈ کرتے ہیں کہ کلمۃ اللہ آیا اور وہ مجسم ہوا، وہ ہمارے درمیان ٹھہرا، ہمارے اندر رہا، اور ہم جیسا انسان بنا۔ تو یہ اس کا تصور وہ یہ ہے، وہ یہاں سے اس کے لیے۔ اچھا، جب ہم یوحنا کی ہی انجیل کی بات کرتے ہیں، اس کی پہلے بات کی 14ویں آیت میں دیکھتے ہیں، اور وہاں لکھا اور کلام مجسم ہوا اور فضل اور سچائی سے معمور ہو کر ہمارے درمیان رہا، اور ہم نے اس کا ایسا جلال دیکھا جیسا باپ کے اکلوتے کا جلال۔ اب یہاں پر ہم 3 باتوں کو دیکھتے ہیں۔ پہلی بات جو ہمیں یہاں پر ملتی ہے وہ ہے فضل، اور دوسری بات ملتی ہے سچائی، اور تیسری بات جو ملتی ہے وہ ملتی ہے ہمیں معمور۔ میں یہ جاننا چاہوں گا کہ یہ کس طرح کے فضل کی بات ہو رہی ہے؟ اوکے، اب آپ دیکھیں کہ شریعت جو ہے وہ مقدس موسیٰ کی معرفت ہے، تو جو پہلا ریڈیمر ہے جو ایمانداروں کا، جو عہد نامہ عتیق کی کلیسیا کے لیے میں کہہ رہا ہوں، وہ اس کو ایز اے لیڈر بھی مانتے ہیں، ایز اے ریڈیمر بھی مانتے ہیں کہ وہ اس نے کیا کیا مصر سے ان کو رہائی دی۔ تو شریعت کا جو پہلا ریڈیمر ہے وہ ہے، جو فائنل ریڈیمر ہے وہ خداوند یسوع مسیح ہے۔
اور اس کے وسیلے سے کیا آیا؟ فضل آیا. اور فضل کیا ہے؟ فضل کے وسیلے سے انسان کے لیے کیا آئی؟ نجات. تو یہ وہ فضل ہے جس کے لیے خداوند یسوع مسیح آیا اور وہ لے کر کے آیا نجات. اس فضل کی جو بات وہ کر رہا ہے کہ وہ کہہ رہا ہے کہ تم پر فضل ہو گیا ہے ہم سب پر جو ایمان لاتے ہیں مسیح یسوع پر, اور اس کے وسیلہ سے, فضل کے وسیلہ یا مسیح کے وسیلہ سے وہ نجات ہم تک پہنچی ہے. تو یہ فضل خداوند یسوع مسیح کی ذات اقدس کے وسیلہ سے ہم تک ٹرانسفر ہوا ہے. تو اس لیے وہ بات کر رہا ہے کہ وہ فضل. اور سچائی کیا ہے؟ سچائی خدا کا مسیح جو ہے وہ سچائی ہے. وہ سچائی ہے. یس. اور حق کی بات ہے جو اس نے خود دعویٰ کیا, حق اور زندگی میں ہوں. اور اس نے کہا تم سچائی سے واقف ہو, سچائی ہی تمہیں آزاد کرے گی. آزادی اور بحالی کس کے وسیلے سے؟ مسیح یسوع کے وسیلے سے اور اس کی نجات کے وسیلے سے. تو وہ بات ہے. مموری جو ہے وہ بات سمجھے, مموری جو ہے اس کی حضوری ہے. اس کی حضوری, اس نے ہمیں آ کر وہ ہمارے درمیان رہا اور اس نے جاتے وقت بھی ہمیں کہا میں دنیا کے آخر تک تمہارے ساتھ ہوں. تو اس کی حضوری آپ دیکھیں کہ اس حضوری کے اندر کیا ہے؟ الوہیت ہے, الہی ہونا ہے. اور وہ حضوری ہمیشہ رہتی ہے, چاہے وہ معجزات کی صورت میں نظر آتی ہے. جب اس نے معجزات کیے وہ اس کے اندر اس کی الوہیت بھی تھی, اس کی معموری بھی تھی, اس کی حضوری بھی تھی, کہ وہ ہمارے درمیان رہتا ہے. اور اس نے وعدہ کیا ہے اور اس نے ہمیں سکھایا ہے کہ جہاں بھی 2 یا 3 میرے نام سے جمع ہوتے ہیں میں ان کے بیچ میں ہوں. تو یہ معموری وہ ہے کہ وہ جلال سے بھرا ہوا ہے, جلال سے بھرا ہوا ہے. جو آپ نے اگلی بات کر رہے ہیں تو جلال بھی اس کے اندر موجود ہے. یس, جلال اس کی الوہیت کو ظاہر کرتا ہے, گلوریفیکیشن کو یاد کرتا ہے, اس کو بیان کرتا ہے کہ اس کے اندر, اس کی ذات کے اندر وہ پوری الوہیت ہے جو ڈیوائن ہے. تو وہ ممور ہے اس سے, جس میں اس نے کہا کہ الوہیت کی ساری مموری اس کے اندر سکونت کرتی ہے. ہمارے اندر بھی ہے, وہ اس کے اندر بھی ہے, اور ہمیں بھی وہ دیتا ہے. تو اس لیے وہ مموری جو ہے وہ آج بھی ہمارے درمیان ہے. اچھا, یہاں پر ایک اور چیز جو خاص ہے وہ یہ دیکھیں کہ کیا خدا خود مجسم ہوا. یہاں پر یہ جو لفظ ہے, کیا اس نے جسم جو ہے اختیار کیا؟ اور 2 چیزیں ہیں, آیا کیوں, کیا وجہ تھی کہ وہ مجسم ہوا اور اس نے جسم کو اختیار, کیا وجہ تھی کہ اس نے جسم کو اختیار کیا؟ یہ بہت اچھا سوال آپ نے کیا, مشکل سوال. اور مشکل سوال کا مطلب یہ ہے, میں آپ کی بات کو سمجھا ہوں کہ کیا خدا کی ذات پروگریسو ہے؟ نہیں, وہ انفینٹ ہے, وہ انفینٹ ہے, وہ لامحدود ہے. وہ اس لیے لامحدود ہے کہ ہم نہیں یہ کہہ سکتے کہ خدا محدود ہے. ٹھیک ہے, وہ ہو نہیں سکتا. اب اس کو ہمیں کیسے سمجھنا ہے؟ مسیحی تصور خدا کے اندر. مسیحی تصور خدا کیا ہے؟ what is Christian concept of God؟ وہ کیا ہے؟ وہ پاک تثلیث ہے. پاک تثلیث میں ہم خدا باپ کی ذات کو, خدا یسوع مسیح کی ذات کو اور خدا پاک روح کی ذات کو سمجھتے ہیں. تو پاک تثلیث کا جو دوسرا قانون ہے وہ یہاں پر ظاہر ہوا ہے. وہ جو آپ کا سوال ہے وہ اس کے اندر یہ بات ہے. اور اس لیے پاک ذات جو ہے خداوند یسوع مسیح کی ہے, جس کو ہمارا ہے مسیحی ایمان بڑا اسٹرانگ ہے, اور اس میں وہ کامل خدا ہے, کامل انسان ہے. اس لحاظ سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ خدا بیٹا جو ہے وہ ظاہر ہوا ہے. وہ اس کی وہ پیدائش ہمیں نظر آتی ہے, لیکن وہ ظاہر ہوا, وہ انسانوں کے درمیان آیا اور آ کر ہمارے درمیان رہا. اور جس کو اس نے مقدس یوحنا کے پہلے خط کو دیکھیں اور اس کی پہلی آیت, پہلے باب کی پہلی آیت, اس نے کہا کہ وہ کلام جو ازلی ہے وہ کیسے آیا, وہ ہمارے درمیان رہا, ہم نے اسے غور سے دیکھا, بلکہ کیا کیا, چھو کر دیکھا, مطلب انسان بننا, اور انسان بن کر ہمارے درمیان آیا. تو اس لیے ہم یہ کہہ سکتے ہیں وہ پروگریسو نہیں ہے, انفینٹ ہے, لیکن وہ مسیح کی ذات میں خدا باپ نے اپنے بیٹے کو ہمارے درمیان بھیجا. یہاں چھوٹا سا بریک لیں گے اور بریک کے بعد آ کر ہم اپنے اگلے حصے کی طرف جائیں گے. ناظرین, یہاں چھوٹا سا بریک لیں گے اور بریک کے بعد آ کر جہاں سے سلسلہ منقطع ہوا ہے یہ سے جوڑتے ہوئے ہم اگلے سیشن کی طرف جائیں گے. تو کہیں جائے گا مت, ہمارے ساتھ رہے گا. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین, ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں پروگرام خدا کے لوگ میں. جنہوں نے ابھی ہمیں جوائن کیا, میں یہاں بتاتا چلوں کہ آج کا ہمارا جو یہ ایپیسوڈ ہے یہ کرسمس اسپیشل ایپیسوڈ ہے, اور آج ہم موجود ہیں سینٹرل بروکس چرچ پاکستان میں. اور آج ہمارے ساتھ جو ہماری اس نشست میں, اس اسپیشل پروگرام میں ہمارے گیسٹ ہیں خدا کے خادم پریسبیٹر انچارج پادری شمعون ایوب صاحب. ہم بات کر رہے تھے فضل کے حوالے سے, لیکن جب ہم لوکا کی بات کرتے ہیں تو وہاں پہلی آیت
पहले बाब की 28वें आयत में फरिश्ता मुकद्दसा मरियम से दो बातें कहता है। पहली बात वो कहता है सलाम तुझ जिस पर फजल हुआ। हम ये जानना चाहेंगे कि किस तरह का फजल है। दूसरी बात फिर मैं बाद में आपसे करूंगा कि फरिश्ते ने जब ये कहा कि पहली बात वो कहता है सलाम तुझ पर फजल हुआ है, कि किस फजल के बारे में फरिश्ता बात करता है। बहुत अच्छा सवाल आपने किया है कि खुदावंद यीशु मसीह की जो पैदाइश की ऑनर मिली है मुकद्दसा मरियम को, उसको हमने समझना है। तो मुकद्दसा मरियम जो है वो हमारी तरह एक आम इंसान थी। अगर थोड़ा सा उसकी बैकग्राउंड को देखें तो वैसे तो उसके रुतबे के लिहाज से अगर हम देखें तो उसके जो कॉन्सेप्ट हैं, जैसे इमैक्युलेशन कंसेप्शन है, जो कैथोलिक व्यू है, वो बहुत बड़ा है। वो इतना बड़ा है कि हम उसको इस नशिस्त में शायद बयान ना कर पाएंगे। उसको पकीज़गी के ताल्लुक से बात है। लेकिन जो फजल की बात वो कर रहा है फरिश्ता, और फरिश्ते का खास ये पैगाम है तुझ पर फजल हुआ है। फजल क्या है? फजल खुदा की अनडिजर्विंग फेवर है, और फजल के अंदर निजात है खुदा की जो गुनहगार इंसानों के लिए थी। और इसके अंदर ये है कि वो मुकद्दसा मरियम है कहलाई खुदा यीशु मसीह की माँ। तो ये बहुत बड़ा फजल उस पर हुआ है कि एक आम इंसान को इतना बड़ा रुतबा मिला। और इसके लिए अगर आप देखें तो वो जो मोनेस्ट्रीज का कॉन्सेप्ट यहाँ हमारे यहाँ है, जोश के अंदर तो था। और वो जो बात यशायाह नबी की मार्फत है कि देखो तुम्हारी हामला होगी, वो उसके तहत वो अपनी बेटियों को क्या है उस मोनेस्ट्री के अंदर रखते थे। और उनको मालूम था कि शायद कभी भी किसी वक्त भी ये मशीन गोई जो है वो पूरी होगी। और वो हुई 735 बरस के बाद हुई वो। और वहाँ पर जो है वो इसी काम के लिए मखसूस थी, जैसे हमारे यहाँ नर्स का कॉन्सेप्ट है और किसी को अपनी खिदमत के लिए मखसूस कर देना, तो वो ऑलरेडी ये तैयार थी। तो वहाँ पर उस पर दूसरी भी लड़कियां थी, लेकिन मुकद्दसा मरियम को ये चुना गया। तो इसलिए उस पर फजल हुआ, फिर उस पर रहम हुआ, यूँ समझ लीजिएगा। और उसने आगे उसकी जो मैग्निफिकेट जो सॉन्ग है उसको आप देखें तो उसमें कहती है मैं तो खुदा तो मुझ पर तो खुदा की फजीलत होती है। तो वो फजीलत उसको मिली है, तो उस फजल की बदौलत मिली है जो खुदा बाप की तरफ से रिश्ते की मार्फत उस तक पहुंचा। तो ये फजल जो है वो इसमें आकर वो उसकी मुकद्दसा मरियम मुकद्दसा कहलाई। और फिर खुदा यीशु मसीह की पैदाइश जो ऑनर है उसको मिली। दूसरी बात हम देखते हैं तो वहाँ पर लिखा है खुदावंद तेरे साथ है। ये जो लफ्ज है ना, ये खुदावंद तेरे साथ है। फजल की बात पहले हो रही है, खुदावंद तेरे साथ है, ये बहुत आम बात है। जो खुदावंद तेरे साथ है, जो यशायाह नबी क्या कहता है, खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश की जो नवीद है वहाँ पर जो उसने विजन देखी है, वो क्या देख रहा है कि देखो तुम्हारी हामला होगी और वो बेटा देंगी और उसका नाम इमैनुअल रखना। इमैनुअल का मतलब क्या है? खुदा तुम्हारे साथ। एक्चुअली तो वो मशीन गोई है। यहाँ पर जो कुमारी जो थी, जो बतूला थी, जो अलमा थी, जो बाकरा थी, वो अब क्या है, अब उस पर फजल हो गया और मुकद्दसा मरियम कहलाई। और उस पर उसको वही बात दोहराई गई है जो नबी की मार्फत थी कि खुदावंद तेरे साथ है। तो इमैनुअल जो है वो खुदावंद तुम्हारे साथ की हालत में है। यकीनन ये बात हकीकत है कि जब हम फजल की बात करते हैं तो मुकद्दसा मरियम के फजल की जो बात हुई है, तो यकीनन अगर वो ना होता तो शायद आज हम भी निजात को हासिल ना कर पाते या हम मखलसी को ना देख पाते। अच्छा, यहाँ पर एक और भी जो चीज़ है बहुत अहम है कि जब फरिश्ते ने जो बात कही थी मसीह यीशु के मुजस्सम होने में, मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि रूह कुद्स की जो रहनुमाई है उसको आप किस तरह से देखते हैं? बहुत अच्छा सवाल है। अब एक आम बात मैं करने लगा हूँ, लेकिन इसी के अंदर इसका जवाब है। अब आप देखिए कि जब हमारे यहाँ कोई औलाद होती है, जब बच्चा पैदा होता है, आमतौर पे कॉन्सेप्ट क्या है, ये पार्टनर कौन होते हैं? मियाँ बीवी। लेकिन तीसरा पार्टनर होता है। तीसरा पार्टनर कौन है? वो खुदा का रूह है। खुदा के रूह की बदौलत अब आप देखें कि खुदा का रूह कैसे आता है। खुदा का रूह जब हम कहते हैं ना कि ये खुदा की तरफ से हमें मिला, हम कह रहे होते हैं लेकिन शायद अनकॉन्शियसली कह रहे होते हैं, इसलिए कह रहे होते हैं लेकिन कह सही रहे होते हैं। अब देखिए, इंसान जब पुतला था, ठीक है, मट्टी का पुतला, उसमें जिंदगी का दम किसने फूका? खुदा ने, ठीक है। तो खुदा का रूह उसके अंदर आया तो वो जीती जान हुआ, ठीक है। इसी तरह हर बच्चा, दुनिया का हर बच्चा जब पैदा होता है तो उसके अंदर खुदा का रूह होता है। और वो रूह जब यहाँ से रुखसत हो जाता है
جب وہ وفات پا جاتا ہے وہ روح واپس چلی جاتی ہے، جہاں سے آتی ہے باعث کہتا ہے جہاں سے آتی ہے ویسے وہاں چلی جاتی ہے۔ یہ تیسرا پارٹ جو خدا کا روح ہے یہ امپورٹنٹ ہے، اور اسی کی بدولت ہے جو فرشتے نے جو بات کہا کہ روح القدس تجھ پر سایہ کرے، تو روح القدس کی قدرت جو ہے وہ یہی ہے جو اس پر سایہ ہوا اور اس پر نازل ہوا، اور اس کی بدولت خدا بیٹا جو ہے وہ اس کی نوید دی گئی۔ اگر ہم پیشن گوئی کی بات کریں تو پہلی پیشن گوئی اور پھر وہ کمپلیٹ ہوتی ہے آ کر متی کے اندر، مرکز کے اندر، لوکا کے اندر، یوحنا کے اندر، جب آدم گناہ کرتا ہے اور سزا کی بات ہوتی ہے تو خداوند نے وہاں پر فرمایا کہ میں تیرے اور عورت کی نسل کے درمیان عداوت ڈالوں گا، اور یہاں پر عورت کی نسل کی بات کی جا رہی ہے۔ اب یہاں پر جو بات ہے وہ تو اس کے سر کو کچلے گا اور وہ تیری ایڑی پر کیا کرے گا، کاٹے گا۔ اب یہاں پر ہم یہاں دیکھ رہے ہیں کہ عورت کی ہی نسل سے پیدا ہو رہا ہے، تو اس پیشن گوئی کو ہم یہاں پر متی کے اندر جو ہے وہ پورا ہوتا ہوا دیکھتے ہیں۔ جو لوگ اسے نہیں سمجھتے، میں چاہوں گا کہ آپ اس بات کو ضرور اس بات سے اس کو ریلیٹ کرتے ہوئے ضرور بتائیں کہ ہاں یہ پیشن گوئی کس طرح سے ہے۔ صاحب بہت اچھا سوال آپ نے کیا، بڑا تھیولوجیکل سوال کر رہے ہیں آپ۔ اب آپ دیکھیں کہ یہ جو آپ نے بات کی ہے یہ پیدائش کی کتاب کی 30 باب کی 15ویں آیت ہے، اور یہ پہلی انسان کے لیے، گنہگار انسان کے لیے پہلی بشارت تھی جو خدا کی طرف سے ڈائریکٹ آئی، اور اس بشارت کے اندر کیا ہے، عورت کی نسل اور سانپ کی نسل، ابلیس، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پر پھر کیا ہے، جب یسوع مسیح کی پیدائش ہوتی ہے تو جو فرشتہ جبرائیل آتا ہے کن کے پاس آیا، چرواہوں کے پاس آیا، اور چرواہوں کو پہلی بات جو کی گئی ہے، جو اناؤنسمنٹ آف گاڈ ہے، وہ کیا تھی، منجی پیدا ہوا ہے تمہارے لیے داؤد کے شہر میں بیت لحم میں ایک منجی کیا ہے، سیویئر، اور سیویئر وہ بھی لے کے بیٹھے ہوئے تھے، وہ تو اپنے وروں کی کر رہے تھے، اور وہ کون تھے، ٹیمپل کے لیمب تھے، لیمب آف ٹیمپلز، جو جوش اتھارٹی کے تھے، جس کے سردار کاہن اور کاہنوں کے تھے، اور وہ صبح اور شام کی قربانی کے لیے تھے، ان بلیمش لیمب تھے، اور وہ ان کو وہاں پر خریدتے تھے اور لوگ قربانی چڑھاتے تھے۔ اب خداوند کا فرشتہ جو ہے، خدا کا فرشتہ وہاں پر آیا ہے اور ان کو پہلی بشارت یہی آ کر دی، اب ان بروں کی ضرورت نہیں ہے، اب جو دنیا کے جہاں کا برہ جو ہے نا، خدا کا برہ جو دنیا کے جہاں کا گناہ اٹھانے کے لیے آ گیا ہے، اور یہ وہی پیشین گوئی ہے جو آپ نے کہی، جس کا ذکر پیدائش کی کتاب 30 باب میں تھا، اب وہ موجود ہو گیا، منجی پیدا ہوا، سیویئر، اور یسوع کا مطلب یہی ہے، گناہوں سے نجات دینے والا۔ ہاں، جو لفظ آگے آتا ہے وہ یہی آتا ہے کہ جب یسوع کے اب اگر ہم جا کے دیکھیں یسایہ میں پیشن گوئی ضرور ہوئی ہے، لیکن وہاں پر نام نہیں دیا گیا، وہاں پر اس کے بارے میں بات ضرور کی گئی ہے لیکن نام نہیں دیا گیا، نام دیا گیا ہے متی کے اندر جا کر۔ اور دو چیزیں میں چاہوں گا کہ یہاں ہم چھوٹا سا بریک لیں گے، بریک کے بعد آ کر میں ضرور آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ یہ بھی کہا ہے کہ تو اس کا نام یسوع رکھنا، کیونکہ وہ اپنے یا لفظ اپنے بہت اہم ہے کہ اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے کیا دے گا، نجات دے گا۔ اور دوسری بات یہ کی گئی ہے اس کا نام ایمانویل ہوگا، کیونکہ جس کا ترجمہ ہے خدا ہمارے ساتھ۔ تو میں دونوں لفظوں کو ضرور جاننا چاہوں گا تاکہ جو دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں آج کرسمس پر بھی جانے کہ یسوع ایمانویل کیا چیز ہے۔ تو ناظرین یہاں چھوٹا سا بریک لیں گے، بریک کے بعد آ کر ہم دوبارہ سے اس سوال کو خدا کے خادم سے ضرور جانیں گے کہ یسوع اور ایمانویل، ہم اس بھید کو بھی ضرور آج جانیں گے۔ تو کہیں جائے گا مت، ہمارے ساتھ رہے گا، اسٹے ود اس۔ ناظرین ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں پروگرام خدا کے لوگ میں، اور ہمارے ساتھ موجود ہیں خدا کے خادم پاسٹر انچارج قادری شمعون ایوب صاحب۔ جی سر، ہم بات کر رہے تھے یسوع اور ایمانویل، کیا کہیں گے؟ دیکھیں، دو نام بڑے امپورٹنٹ نام ہیں، خدا یسوع مسیح کی ذات سے اس کا تعلق بنتا ہے، اور دونوں نام الہی نام ہیں، وہ عام نام نہیں ہے، ایمانویل اور یسوع۔ اب آپ دیکھیں، سب سے پہلے ہم یسوع کی بات کر رہے ہیں۔ خدا یسوع مسیح کا نام فرشتے نے دیا ہے اور مقدس یوسف کو دیا ہے، ٹھیک ہے، اس کا نام یسوع رکھنا، اور یسوع کا مطلب کیا ہے، گناہوں سے نجات دینے والا، ٹھیک ہے۔ اب اس کی یہ جو ہے، یہ نام خدا یسوع مسیح کی ذات کے لیے اس کے انسان ہونے کا نام ہے، جس طرح ہمارے نام ہے، جیسے آپ کا نام پاسٹر آپ کہہ رہے ہیں، میرا نام قادری شمعون ایوب ہے، ٹھیک ہے، تو یہ نام انسانی نام ہے، تو وہ اس کا انسانی نام ہے۔ تو ایمانویل کی بات وہاں پہ کی جا رہی ہے، ایمانویل کے بارے میں، اچھا اس کو تھوڑا سا اور میں بیان کر دوں، اگر آپ
थिंक 83 है, शायद मैं एक्यूरेट ना बयान कर सकूँ, वहाँ पर ख़ास बात कही गई है कि खुदावंद यीशु मसीह की ज़ात के नाम से और उसके नाम के मतलब के ताल्लुक से कि वहाँ पर वो क्या है, अपने लोगों को छुड़ाएगा, उसका फिदिया देगा, साथ ये बात की गई। तो फिदिया देना और छुड़ाना जो है वो निजात के मानों के अंदर है, मनंजी के मानों के अंदर है, मनंजी के मानों के अंदर है, और खुदावंद यीशु के मतलब के अंदर है। इम्मानुएल क्या है? इम्मानुएल आप देखिए, बाज़ दफ़ा लोग बहुत हमें ये भी कहते हैं क्रिटिक्स है, इस्लाम में क्रिटिक्स की बात मैं करने लगा हूँ। वहाँ पर हमारे एक बड़े इस्लामिक क्रिटिक्स हैं, वो अक्सर इस तरह के सवाल उठाते रहते हैं। वो कहते हैं कि इम्मानुएल, वहाँ नबी की मार्फत इम्मानुएल लिखा था, यहाँ यीशु रिश्ता क्या रहा है, तो बाइबल के अंदर तो तज़ाद है, ये भेद की बात है, कि वो समझने से कासर है। इम्मानुएल खुदा की हालत का नाम है, ठीक है। ये पेशीन गोई जो वहाँ पे जो बात की गई है, वहाँ आखिस बादशाह के लिए थी, जो मायूसी की हालत में था, नाउमीदी की हालत में, बेबस वहाँ पर नजर आता है, मुस्तरब हालत थी उसकी, कि दो कुव्वतें कौन सी हैं, एक इजराइल की हुकूमत और दूसरा रजीन बादशाह जो शाह राम है, वो दोनों मुतहद होकर वो कह रहे हैं आखिर पर जो यहूदा का बादशाह उस पर हमला करने वाले हैं। इस बैड सिचुएशन के अंदर क्या है, खुदा का कलाम यशायाह नबी की मार्फत आता है और उसको ये सिखाया जा रहा है कि तू ना घबरा, तू जो इंसानों को बेजार करता रहा है ना, अब वक्त ये है कि तू मुझ पर ईमान ला और कायम रह। इस बैड सिचुएशन के अंदर उसके लिए पैगाम क्या था कि देखो एक हमारी हमला, हालांकि उस इमीडिएट कॉन्टेक्स्ट के अंदर ये आखिर के लिए तो कुछ भी नहीं था, क्योंकि ये पेशीन गोई तो 735 सालों के बाद हुई मसीह की सूरत में। तो उसके लिए क्या था, इस सिचुएशन को समझे, वहाँ उसको ये था, उसकी रूह को तरगीब देना था कि जहाँ भी बैड सिचुएशन है, वहाँ जहाँ मुश्किल है, परेशानी है, और वहाँ पर खुदा की ज़ात इम्मानुएल की सूरत में मौजूद है। बहुत सारे रेफरेंस है पीछे पुराने नामे में देखें, जब जदून क्या है वो मदियानियों से डरते हुए, उस वक्त भी हालांकि वो मदियानियों को भी खुदा ही इनके ऊपर लेकर आया इजराइल के अंदर, और वो कोलू पर है और गेहूं झाड़ रहा है और उसको छुपा रहा है वहाँ मदियानियों से, और एकदम से क्या है, खुदा का फरिश्ता आता है और बैड सिचुएशन है, मायूसी की हालत, ठीक है, होपलेस सिचुएशन, वहाँ पर आकर उसको कहता है जबरदस्त सूरमा खुदा तेरे साथ है। इस बात को समझे आप। आगे हज्जी नबी के सीफे में भी देखें, वहाँ वो हैकल नहीं बनने दे रहे, यार इकराम प्रेशर है और ये प्रेशर लिए जा रहे हैं। वहाँ पर इस मायूसी की हालत में हज्जी नबी के मार्फत है, मुसक्कफ के आनों में रहने का वक्त नहीं है, अब क्या है, खुदा के घर की तरफ आओ, और क्योंकि खुदा तुम्हारे साथ है। ये बात सब, ये लफ्ज़ बार-बार आता है। फिर देखें खुदा ने यीशु मसीह की ज़ात अक़दस में देखें, सब कुछ करके आसमान पर जाने से पहले उसने क्या कहा, मैं दुनिया के आखिर तक तुम्हारे साथ हूं, ठीक है। फिर जाते जाते वादा भी दे गया खुदा पाक रूह का, खुदा पाक रूह क्या है, वो सदा तुम्हारे साथ रहेगा, तुम्हारे अंदर होगा। तो खुदा की ज़ात के अंदर ये उसकी हालत का नाम है कि खुदा की खुसूसियत का नाम, उसकी मोहब्बत का नाम, उस रिलेशन का नाम है जो हमारे दरमियान है। खुदा हमारे अहद में, हमारी सुलह में, हमारी ज़िंदगी के हर हालात में वो हमारे साथ रहता है। तो इसी तरह यहाँ पर ये जो इम्मानुएल है वो उस हालत का नाम है। अच्छा सर, हम जब पेशन गोइयों की बात करते हैं और पेशन गोइयों के हवाले में देखते हैं तो तौरेत में हमें जिन पेशन गोइयों का जिक्र मिलता है, अगर मैं देखता हूँ तो 4 किस्में हमें यहाँ पर नजर आती है। पहली जो है वो आदम के ज़माने की, दूसरी है नूह के ज़माने की, तीसरी है इब्राहिम के ज़माने की, और चौथी है मूसा के ज़माने की। ये जो पेशन गोइयाँ ज़मानों के हवाले से और नबूवत के हवाले से आप किस तरह से देखते हैं, मसीह यीशु की पैदाइश के हवाले से? ये जो बात आपने की है ना, ये जो 4 है, ये पेशन गोइयाँ नहीं है, ये अहद है। पहला अहद आदम के साथ खुदा ने बांधा, ठीक है, और उसको क्या दिया, इख्तियार दिया। सारी कायनात पे उसका इख्तियार है, और आज हमारा इख्तियार आपको समझते हैं हम क्या है, और उस वक्त तो बागी अदन में इख्तियार दिया गया, ठीक है। दूसरा नूह के साथ था, जब तूफान थम गया तो वो था क्रिएशन की बहाली का, कि मैं फिर ऐसा नहीं करूंगा, बल्कि मैं बहाल करूंगा। और खुदा में यीशु मसीह अब जो आ रहे हैं ना इस दुनिया में, इस कायनात को बहाल करने के लिए आ रहे हैं। अब निजात के लिए नहीं आ रहे, अब कायनात की बहाली और बागी अदन के माहौल को करने के लिए आ रहे हैं। उसी माहौल को जहाँ पर अमन की बात की गई है, जहाँ लड़ाई नहीं, झगड़ा नहीं, फसाद नहीं था, अमन की बात, बिल्कुल अमन की बादशाही को कायम करना है। और फिर तीसरी बात आप इब्राहिम की बात, अब्दी अहद की बात वो कर रहा है। वो कवनेंट जो है वो है ना, वो अब्दी अहद का है, तेरे यहाँ जो है नबियों की कमी नहीं होगी, ठीक है। तो वो अब्दी अहद की बात है। जो मुकद्दस मूसा की बात आगे करता है
وہ شریعت کی بات کرتا ہے کہ اس پر عمل کرنا ہے تو پھر زندگی سنورنی ہے. اور وہ شریعت جو ہے وہ نور، خدا یسوع مسیح نے آگے خود کہا نا دنیا کا نور تو میں ہوں. شریعت سے مراد، نور سے مراد وہ شریعت لیتے تھے، اور خدا یسوع مسیح نے آ کے ان کو کہا کہ میں ہوں دنیا کا نور، میں ہوں وہ شریعت جس کو مکمل کرنے آیا ہوں، کامل کرنے آیا ہوں. تم نہیں کر سکتے، تم تو کر ہی نہیں سکتے، اور ایک بھی گناہ کرتے ہو تو شریعت کو، ساری شریعت کو باطل کرتے ہو، اور شریعت تو راست ہے. تو اس لیے اس راست کو قائم کرنے کے لیے میں آیا ہوں. تو یہ چار جو آپ نے بات کی، یہ چار عہد ہے اور یہ امپورٹنٹ عہد ہے. اور آخری عہد خدا یسوع مسیح کی ذات میں ہے جو نیا عہد ہے، جو نیا عہد ہے، جو جس کا اچھا اس کے سائن بھی میں تھوڑا سا بتا دوں. جی بالکل. پہلا تھا آدم کو تو اختیار مل گیا، اور کوسے قضا کا نوح کو مل گیا، ابراہیم کو ختنہ مل گیا، اور اس کو تختیاں مل گئی. ٹھیک ہے، مسیح کو ہمیں کیا ملا؟ بپتسمہ. یہ تمام چیزیں ان کے ساتھ میل کھاتی ہوئی یہاں پر بیان کریں. اچھا بھائی صاحب، جب ہم بات کرتے ہیں پیشن گوئی کے حوالے سے، تو جب میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ یسایہ میں نام نہیں، لیکن جب یسایہ کی ہی کتاب کا مطالعہ کرتے ہیں تو وہاں جو پیشن گوئی ہے یسایہ کے مطابق، اس لیے ہمارے لیے ایک لڑکا تولد ہوا اور ہم کو ایک بیٹا بخشا گیا، اور اس کا نام عجیب، مشیر، خدا قادر، عقیل، کباب اور سلامتی کا شہزادہ. اب یہ سلامتی کا شہزادہ، اکثر کسی پر بات کی جاتی ہے تو اس پہ سلامتی بھیجی جاتی ہے، لیکن مسیح یسوع پر ہم سلامتی نہیں بھیج سکتے. کیا کہتے ہیں یہ سلامتی کا شہزادہ جو ہے، کس مفہوم میں، کس حیثیت میں، کس اہمیت میں آپ اس کو دیکھیں؟ دیکھیں، جو میڈیٹر ہے، آپ کہیں بھی آپ دیکھیں دنیاوی زندگی میں، جب کوئی دو جھگڑا ہوتا ہے تو ایک میڈیٹر کیا پیغام، کیا بن رہا ہوتا ہے؟ وہ صلح جو ہوتا ہے وہ صلح کرا رہا ہوتا ہے. اور کلام مقدس میں کیا لکھا ہے کہ مبارک ہے وہ جو صلح کراتے ہیں، وہ خدا کے بیٹے ہیں. تو خدا کا بیٹا تو وہ کہلا رہا ہے، پرنس آف پیس ہے وہ. کیوں؟ کیونکہ اس نے باپ اور انسان کے ساتھ کیا ہے؟ ہماری صلح کرائی، ہماری صلح کرائی ہے. اس نے امن لایا، جدائی جو تھی اس کو اس نے، اس کے اندر ریکنسیلیشن کا کانسیپٹ ہے. آپ کبھی اس بات کا غور کریں، پرانے عہد نامے میں کفارے کا کانسیپٹ ہے، نئے عہد نامے میں کفارے کا نہیں، ریکنسیلیشن ہے. ریکنسیلیشن صلح ہے، ٹھیک ہے، میل ملاپ ہے، اور میل ملاپ انسانوں کے ساتھ ہے. آپ دیکھیں تین چیزوں کو ہم اپنی زندگی میں رکھیں. ہم بات کرتے ہیں کہ پیس کیسے آتا ہے اور کیسے اس نے سکھایا. پیس ود گاڈ کیسے آتا ہے؟ جب ہم اپنے گناہوں کا اعتراف کرتے ہیں تو وہ پھر اس کا پیس ہماری زندگی میں آ جاتا ہے. اچھا، دوسری بات جو ہے پیس آف گاڈ کیسے آتا ہے؟ ابھی اس بات پر بھی غور کریں. پیس آف گاڈ کیا ہے؟ جب ہم پریز اینڈ پریئر کرتے ہیں، جب پرستش کرتے ہیں، جب گیت گاتے ہیں، جب کیرلز گائے جاتے ہیں، جب تلاوت ہوتی ہے، دعا کرتے ہیں، کبھی اس بات کو سمجھیے گا. اور پیس ود ادرس کیسے ہے؟ ایک دوسرے کے معاف کرتے ہیں، اور پھر ہی تو ہم صلح جو کہلاتے ہیں. پھر صلح جو کہلاتے ہیں. یہ جو کانسیپٹ ہے پیس کا، یہ ایک بڑا رواں دواں ہے ہماری زندگیوں کے لیے. اور ہم مسیحی جو ہے ہم اس بات کو سمجھتے ہیں، جو ریکنسیلیشن کا کانسیپٹ ہے اور جو کفارے کا کانسیپٹ ہے. پرانے عہد نامے میں کفارہ ہے اور وہ قربانیوں کے ذریعے سے. نئے عہد نامے میں ریکنسیلیشن ہے. ریکنسیلیشن کیا ہے؟ جو خدا کی انسان کے ساتھ صلح کرائی گئی اور وہ میڈیٹر ہوا. جو میل ملاپ کی بات ہم کرتے ہیں، کرسمس کا پیغام میل ملاپ کا ہے، ایک دوسرے کے ساتھ پیار محبت بانٹنے کا. جو خدا بیٹے کی معرفت، خدا کی محبت ظاہر ہوئی ہے، اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. اسی لیے آپ دیکھیں کہ اس کی ذات کے اندر تو بہت بڑے ٹائٹل ہیں. یہ جو اتنے سارے ابدیت کی بات کی ہے، عجیب کہا گیا، مشیر کہا گیا، الفا اومیگا کہا گیا، لیمب آف گاڈ کہا گیا، منجی کہا گیا. خداوند کی ذات تو لامحدود ہے، اور اس کے اندر اتنے ٹائٹل ہیں جو میں سمجھتا ہوں کہ ہم مسیحی ہم اس بات کو سمجھتے ہیں. اور اس میں ایک ٹائٹل یہ بھی ہے پرنس آف پیس، جو کرسمس کے خاص موقع پہ ہے. آپ پوری دنیا کے اندر دیکھیں پرنس جو پیس ہے، پیس کا فقدان کیوں ہے؟ اس کا فقدان یہی ہے کہ ایک دوسرے کو معاف نہیں کرتے ہم. تو خدا بیٹے نے تو ساری دنیا کو معاف کر دیا. جو کچھ صلیب پر اس نے کہا تو وہ معافی کا پیغام ہے. بالکل معاف کر کے اس نے ہمیں کیا کیا ہے؟ اپنے پیس میں شامل کیا ہے، اپنے امن میں. اور جو اس کے اندر اب آپ دیکھیں فرشتے جب آئے، کیرل لے کے آئے، ٹھیک ہے، ٹروپ آف منسٹر آف ہیون کیسے آئے؟ انہوں نے کیا پیغام دیا؟ جن سے وہ راضی ہے وہ صلح. جن سے راضی کن سے ہے؟ جو اس کے امن کو، جو اس کی پیس کو قبول کرتے ہیں، جن کی زندگی میں وہی ہے جو پیس ود گاڈ ہے، پیس آف گاڈ ہے، پیس ود ادرس ہے. وہ جب اس کو قبول کر لیتے ہیں
तो उनकी ज़िंदगी के लिए सुलह, तो वो खुदा बेटा जो है उनके लिए सुलह का पैगाम लेकर आता है, सुलह बन जाता है। सर बहुत बहुत शुक्रिया। मैं चाहूँगा कि आप कोई पैगाम इस हवाले से कलीसिया को, जो हमें देख रहे हैं, सुन रहे हैं, दुनिया हमें देख रही है, मैं चाहूँगा कि 2022 की क्रिसमस में आप क्या पैगाम देना चाहेंगे कलीसिया को, लोगों को? यस, बहुत अच्छा सवाल है। आखिर में हम इसको यूँ देखें कि हम क्रिसमस को सेलिब्रेट करते हैं, और हर घर के अंदर जो मसीही नुक्ता निगाह है और दुनिया के अंदर जो आपने शुरू में तमहीद बांधी के क्रिसमस एक आलमगीर हकीकत है, पूरी दुनिया के अंदर इसको सेलिब्रेट किया जाता है। और मैं जो समझता हूँ कि हमें बतौर इस पाकिस्तान के अंदर हमने क्रिसमस की अहमियत को उसके मैसेज के अंदर समझना है कि खुदा का फरिश्ता मैसेज क्या देकर है। वो मुनज्जी की बात करता है, वो मसाया की बात करता है, वो खुदावन की बात करता है। मुकद्दस पौलुस रसूल खुदावन हर खत के अंदर वो कह रहा है, बल्कि दूसरे कुतूब के अंदर भी खुदावन यीशु मसीह की बात करता है। ये पैगाम हमारे लिए बड़ा अहमियत का है। कलीसिया इस दुनिया के अंदर उसकी विटनेस है और उसकी गवाही देने, उसकी बिशारे देने। और चरवाहों ने जब उस बच्चे को देखा, उसने कहा जो बात हुई है उसको मशहूर करें। मशहूर क्या करना है? मशहूर यही करना है कि खुदा बेटा इस दुनिया में आ चुका है, वो फिर आने वाला है, और हम सब उसके कलाम पर, उसकी बातों पर अमल करें, और जो कुछ वो कह रहा है उस पर अमल करके अपनी ज़िंदगी को दूसरों के लिए नमूना बनाएं। मैं अपनी तरफ से पादी शमाउन अयूब, जैसा आपने बयान किया है, मैं सेंट्रल ब्रुक्स मेमोरियल चर्च की कलीसिया की तरफ से, मैनेजमेंट कमेटी की तरफ से, अपने बुजुर्ग बिशप फ्रेडरिक जॉन साहब की तरफ से आप सबको मैरी क्रिसमस और हैप्पी न्यू ईयर कहता हूँ। और गवाही चैनल का मैं एक दफ़ा फिर शुक्रगुजार हूँ अपने खिदमत भाई पास्टर जॉर्ज मकबूल साहब के लिए, और खुदा के खादम पास्टर सरफराज विलियम साहब के लिए, कि जो इस चैनल को जो है वो दुनिया में उसके पैगाम को लेकर जा रहे हैं। मैं सबको मुबारकबाद भी देता हूँ, और मेरी तरफ से भी आप सबको क्रिसमस मुबारक, और आप सबका बहुत शुक्रगुजार। थैंक यू भाई साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। और मेरी तरफ से, मेरी गवाही टीम की तरफ से, हम पूरी टीम की तरफ से आपको और आपकी तमाम कलीसिया को क्रिसमस की ढेरों मुबारकबाद। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू। नाज़रीन, आज के इस प्रोग्राम को आपने देखा, हमने मसीह यीशु के तजस्सुम की हकीकत को भी जाना। हमने जो नाम है, यीशु नाम क्यों है, अमानुएल क्यों है, पेशन गोइयों के हवाले से भी हमने मसीह यीशु को जाना। वो सलामती का शहजादा है, और यकीनन वो सलामती का शहजादा है, क्योंकि अगर सलामती का शहजादा ना आता तो फिर मुझे और आपको भी शायद हकीकतन सलामती ना मिलती। लेकिन अब हम सलामती के अंदर हैं, सलामती हमारे अंदर मौजूद है, मसीह यीशु की सूरत के अंदर। आए इस दिन को बड़ी अकीदत के साथ, एहतराम के साथ और मसीही जोश के साथ इसे मनाएं, ताकि दुनिया इस बात को जाने कि हाँ, हम उसके लोग हैं और वो हमारे लिए आया ताकि मुझे और आपको निजात दे। इसी के साथ आपसे इजाजत चाहूंगा। मेरी तरफ से, मेरे खानदान की तरफ से और मेरी पूरी टीम की तरफ से आपको क्रिसमस की ढेरों मुबारकबाद। इस तरह की कई क्रिसमस आपकी जिंदगी में आए, इस तरह के कई बड़े दिन आपकी जिंदगी में आए, लेकिन एक बात याद रखिएगा कि आप अपने इर्द गिर्द के माहौल को, अपने इर्द गिर्द रहने वालों में इस प्यार को बांटें, क्योंकि बाप ने अपने बेटे की सूरत में आपसे मोहब्बत की है, प्यार किया है। अब इसी प्यार को आपने करना है, अपने इर्द गिर्द इस प्यार को, इस मोहब्बत को बांट कर। इसी के साथ आपसे इजाजत चाहूंगा। खुदा आप सबको बरकत दे। आमीन।